الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. محترم ديني والإسلامي عزیز ساتھیوں، جیسا کہ پچھلے کچھ روز ایمان اور عقیدے کے موضوع پر ہوئے آپ بھی حضرات معلوم آج کا درس ایمان سے متعلق، ایمان لغت میں کہتے کسے ہیں، شریعت میں اس کا کیا مفہوم ہے اور اس ایمان کا تقاضا کیا، اس ایمان کی قسمیں کیا. ایمان لغت میں تصدیق کرنے کو کہتے ہیں، یعنی کسی چیز کی آپ جو ہے حقیقت کو تسلیم کر لیں دل سے، یہ ایمان. دل سے کوئی چیز آپ مان لیں یا کوئی چیز کسی چیز کی حقیقت آپ کے دل میں پیوست ہو جائے، آپ اسے دل سے مان لیں، یہ ایمان. اور شریعت میں ایمان زبان سے اقرار، دل سے اعتقاد اور اعضا سے عمل کرنے کا نام. شریعت میں ان تین چیزوں کے مجموعے کا نام. بہت سے لوگ دو ہی چیزوں کو مانتے ہیں، دو ہی قسموں کو مانتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ بہت بڑی عملی اور فکری غلطیوں میں مبتلا ہیں، بہت بڑی عملی اور فکری غلطیوں میں مبتلا. ایمان کا مقتضی کیا ہے؟ ایمان کا مقتضی یہ کہ آپ دل سے اقرار کریں. یہ دل سے اقرار کرنے کا نام ایمان کہلا. زبان سے بھی اقرار، دل سے اعتقاد رکھیں، زبان سے اقرار کریں اور اعضا سے عمل کریں، تبھی معلوم ہوگا کہ آپ ہر اعتبار سے حقیقی اور سچے مومن. یہ صحابہ کرام کی شان تھی، ان کی ایک جو وطیرہ تھا یہ. اور ایمان کے تعلق سے یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ایمان اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت سے، نیکیوں سے، اچھائی کے کاموں کے کرنے سے بڑھتا ہے، اور معصیت گناہوں پر مبنی کاموں سے، اللہ کی نافرمانی اور ناراضگی کے کاموں کے کرنے سے ایمان گھٹتا ہے. ایمان کی معراج بھی ہوتی ہے، ایمان کے درجات بھی بلند ہوتے ہیں، لیکن شرط کیا ہے کہ انسان اپنے آپ کو نیکیوں کا خوگر بنا لے. اور وہ نیکیاں صحیح معنی میں نیکیاں تب ہوں گی جب وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے عین مطابق ہوں اور پوری اخلاص کے ساتھ وہ انجام دی گئی. تو ایمان کی بلندی ایمان کے درجات کی بڑھوتری اور اضافے کا ذریعہ بنے. اور ایمان گھٹتا کب ہے؟ جب انسان گناہوں میں لخبط ہو جاتا، اللہ کی نافرمانی کی زندگی گزارتا، معصیت پر مبنی زندگی گزارتا، تو ایمان اس سے تنزلی کا شکار ہو جاتا، گھٹتا جاتا. یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے. زبان سے اقرار کرنے کو ایمان کہتے ہیں. اہل سنت والجماعت کی دلیل قرآن کریم کی آیت کریمہ ہے، قولوا آمنا باللہ وما انزل الیکم، قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا، کہ کہو کہ ہم جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کیا گیا، قولوا آمنا باللہ، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لائے، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کیا گیا ہم پر، ہم اس پر بھی ایمان لائے.
باللہ وما انزل الینا، اللہ پر بھی ایمان لائے اور جو اللہ رب العالمین کی طرف سے ہم پر نازل کیا گیا، ہماری طرف بھیجا گیا، اتارا گیا، یعنی قرآن اور احادیث، ہم ان پر بھی ایمان لائے. کہو اس بات کو صحابہ کرام کو اللہ رب العالمین نے مخاطب کر. دل سے اعتقاد، دل سے تسلیم کرنا، دل میں اس بات کو پیوست کرنا، یہ ایمان ہے. اس کی دلیل قرآن کریم کی آیت کریمہ ہے، ولما يدخل الايمان في قلوبكم. اللہ رب العالمین بعض دیہاتی جو بدو قسم کے مسلمان تھے ان کے بارے میں کہتا ہے، جو اپنے آپ کو مومن کہتے تھے یا ایمان کا دعویٰ کرتے تھے، اللہ رب العالمین نے ان سے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ ان سے آپ مخاطب کر کے کہہ دیں کہ ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی تم مسلمان ہی ہوئے ہو، ابھی ایمان تمہارے دلوں میں راسخ نہیں ہوا، ابھی تمہارے دلوں میں ایمان جمع نہیں. تو ایمان کا دل میں جگہ پانا، ایمان کا دل میں پیوست ہو جانا، یہ کامل مومن کی علامت ہے، کامل مومن کی علامت، مومن کے ایمان کے کمال کی دلیل ہے. اور تیسری چیز کہ ہم جس چیز کو اپنے دل سے مان رہے ہیں، جس کا اپنے زبان سے اقرار کر رہے ہیں، اس کے مطابق ہمارے ہاتھ پاؤں حرکت کریں، اعضا سے عمل کرنے کا نام ہے ایمان، اعضا سے عمل کرنے کا نام ہے کہ ہم اللہ کو ایک مان رہے ہیں، اللہ کی حاکمیت کو تسلیم کر رہے ہیں. تو ہمارا عمل بھی، ہماری وضاحت بھی، ہمارا چال چلن بھی، ہمارا دستور بھی، ہماری رسم و رواج بھی، زندگی گزارنے کا طریقہ، سب کچھ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے مطابق ہونا چاہیے. یہ ایمان کا تقاضا ہے. یعنی اعضا سے نماز پڑھیں، جو فرائض ہیں ان کو انجام دیں، جو مستحبات ہیں ان کو انجام دے، تب معلوم ہوگا کہ واقعی آپ دل سے اور زبان سے ایمان کے دعوے میں سچے ہیں. جب آپ کے اعضا، آپ کی حرکتیں، آپ کی زندگی کے طریقے جب وہ شریعت کے مطابق ہوں گے، تب معلوم ہوگا کہ آپ اپنے دعوے میں سچے ہیں. اس کی دلیل کیا ہے؟ اعمال ایمان کے مسمی کا نام، اعمال ایمان کے مسمی میں داخل ہے. اس کی دلیل اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان سورہ بقرہ کے اندر ہے، وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، وما کان اللہ لیضیع ایمانکم. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ رب العالمین تمہاری ایمان کو، یعنی بیت المقدس کی طرف رک کر کے جو تم نے نمازیں پڑھی اس کو اللہ رب العالمین ضائع کر رہا ہے. نماز عمل کا نام ہے، اور اللہ رب العالمین نے یہاں نماز کو ایمان سے تعبیر فرمایا. اس سے معلوم ہوا کہ عمل بھی ایمان کا ایک حصہ ہے. تو اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ میں اس آیت کریمہ کے اندر یہ بتا دیا کہ اعمال ایمان کا مسمی ہے، اور ایمان میں اعمال بھی داخل ہیں. صحابہ کرام، اس کا پس منظر یہ تھا کہ صحابہ کرام جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابتدائی زمانہ میں اسلام لائے، ایمان لائے، اور اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے، پھر بعد میں جب قبلہ کی تبدیلی کا حکم آیا اللہ کی طرف سے، تحویل قبلہ کا حکم آیا، تو وہی صحابہ کرام جو مسجد اقصی سے مسجد حرام کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے لگے، ان کے دلوں میں بعض لوگوں کی طرف سے یہ خدشہ پیدا ہوا، بعض لوگوں نے افواہیں اڑا دی کہ تمہاری وہ نمازیں جو تم نے ابتدائے اسلام سے اب تک بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی تھی، وہ نمازیں اب تمہاری جو ہے وہ ضائع اور بیکار ہو گئی، وہ بیکار ہو گئی. اب جو نماز تم مسجد حرام کی طرف رخ کر کے پڑھو گے، انہی نمازوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ کا اعتبار ہوگا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، وما کان اللہ لیضیع ایمانکم. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ رب العالمین تمہاری ایمان کو، یعنی بیت المقدس کی طرف رخ کر کے جو تم نے نمازیں پڑھی اس کو اللہ رب العالمین ضائع کر رہا ہے. تو اللہ رب العالمین نے یہ نماز نہیں کہا، نماز کو ایمان سے تعبیر کی. اس سے معلوم ہوا کہ اعمال بھی ایمان کا مسمی. اور احادیث سے ان کی دلیل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا مشہور اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی معروف حدیث ہے، قول ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ نے فرمایا الایمان بضع وسبعون شعبۃ، اعلاها قول لا الہ الا اللہ، وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق، والحیاء شعبۃ من الایمان. ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں، ایک حدیث کے اندر آتا ہے 60 سے زیادہ شاخیں، ایک حدیث کے اندر آتا ہے 70 سے زیادہ شاخیں. سب سے افضل ایمان کی جو قسم ہے، ایمان کی جو شاخ ہے، اعلاها قول لا الہ الا اللہ،
اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک ہونے کی گواہی دے. گواہی کہاں سے دے گا آدمی؟ زبان سے دے گا؟ دل سے دے گا؟ نہیں. تو قول لا الہ الا اللہ سب سے افضل ایمان کی قسم و شاخ کیا ہے؟ قول لا الہ الا اللہ زبان سے اللہ کے ایک ہونے کی وحدانیت کی گواہی دینا, توحید کی گواہی دینا. وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق, اور ایمان کا سب سے ادنا درجہ, ایمان کے سب سے ادنا درجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آدمی راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا دے. یہاں زبان کا تو عمل دخل ہے نہیں, یہاں ہاتھ پاؤں کا دخل ہے. راستے میں تکلیف کی یہ چیزیں دیکھے گا تو اس میں انسان کے عمل کا کردار ہے, وہ یا تو ہاتھ سے ہٹائے گا یا پاؤں سے کنارے کرے گا. تو اہل سنت والجماعت کہتے ہیں, یہ عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا, کہ اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ ایمان اعضاء کے عمل کا بھی نام ہے اور ایمان زبان کے بھی عمل کا بھی نام ہے. والحیاء شعبۃ من الایمان, اور حیا بھی ایمان کی ایک شاخ ہے, ایک حصہ ہے اس کا. دوسری حدیث جن میں تینوں چیزوں کی وضاحت, تینوں باتوں کی وضاحت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ حدیث بھی بڑی معروف مشہور ہے مسلمانوں کے درمیان, من را منکم منکرا فلیغیرہ بیدی فان لم یستطع فبلسانی فان لم یستطع فبقلبی وذلک اضعف الایمان. تم میں سے جو منکر کو پنپتے ہوئے دیکھے, منکر کو پنپتے ہوئے دیکھے مطلب برائی کے کام کو اپنی آنکھوں کے سامنے, خواہ وہ معاشرے میں ہو, خواہ وہ گھر کے اندر ہو, اپنے سامنے ہو, دوستوں کی محفلوں میں ہو, منکر کو برائی کو پنپتے ہوئے, وجود میں آتے ہوئے, اس کو پھیلتے ہوئے, اس کو انجام دیتے ہوئے دیکھے, منکرن فلیغیرہ بیدی, اسے اپنے ہاتھ سے روکنے کی کوشش. اس حدیث میں غور کرنے کی ضرورت, اپنے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کریں. فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِ, اگر ہاتھ سے روکنے کی قوت اپنے اندر نہیں پاتا تو کم سے کم اپنی زبان سے روکنے کی کوشش. فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِ, اور زبان سے روکنے کی بھی قوت اپنے اندر موجود نہیں پاتا تو دل میں کم سے کم برا جانے. وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ, اور یہ ایمان کا ادنا ترین درجہ ہے. اس سے بے بات معلوم ہوئی کہ ایمان زبان دل اور عمل سے متعلق ہے. زبان سے بھی متعلق ہے اور دل سے بھی متعلق ہے اور عمل سے بھی متعلق ہے. ان تینوں کے مجموعے کا نام ایمان. جن دونوں میں ان تینوں میں سے کسی ایک کا انکار کر کے دو کا قائل ہے تو وہ صریح گمراہی میں ہے, صریح غلطی میں پڑا ہوا ہے. امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایمان کی تشریح کرتے ہوئے, بڑی جامع انہوں نے بات کہی ہے, لیس الایمان بالتحلی ولا بالتمنی ولكن ما وقر في القلب وصدقته الاعمال. آج لوگ اپنے بزرگوں پر اعتماد کرتے ہوئے, بزرگوں کی بزرگی پر اعتماد کرتے ہوئے یا اپنی نسبت بزرگوں کی طرف کرتے ہوئے, عملی زندگی ان کی بالکل خالی, عملی زندگی میں کچھ بھی نہیں, صفر ہے. اور ایمانی اعتبار سے, اخلاقی اعتبار سے وہ حد درجہ پستی میں گرے ہوئے, ایمانی اعتبار سے بھی وہ صریح گمراہی میں, ایمان سے کوسوں دور ہیں, عملی اعتبار سے بھی وہ صفر ہے. بزرگوں کی بزرگی پر اعتماد کرتے ہوئے, اپنی نسبت ان کی طرف کرتے ہوئے, سارا اعتماد ان کے اوپر, وہ یہ خواب دیکھتے ہیں, وہ خواب دیکھتے ہیں, تمنا اور آرزو رکھتے ہیں کہ وہ مومن ہیں, مسلمان ہیں, اور ان بزرگوں کی توفیق اور ان کی برکت سے, ان کے کرم سے وہ جنت پا جائیں گے. اور اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویدار بھی ہم مسلمان بھی کہتے ہیں. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, لیس الایمان بالتحلی ولا بالتمنی, ایمان تحلی کا نام نہیں ہے. تحلی کا مطلب کیا ہے؟ کہ انسان کسی چیز کی نمائش کا دعویٰ کرے, مسلمان اپنی مسلمانیت کا دعویٰ کرے, رسمی طور پر مسلمان ہے, وراثتی طور پر اسلام اس کو مل گیا, ماں باپ مسلمان تھے, خاندان مسلمان تھا, پورا معاشرہ سماج مسلمان تھا, تو وہ بھی مسلمان اب شرک کے دلدل میں پھنسا ہوا ہے, بدعات اور اس کی تاریکی میں, گمراہی کی تاریکی میں پھنسا ہوا ہے, اور اس کے باوجود وہ اپنے آپ کو کہتا ہے مسلمان ہے. تو مسلمان تحلی کا نام نہیں کہ انسان اپنی مسلمانیت کی نمود و نمائش کرے, دکھاوا کرے, دعویٰ کرے, میں بھی مسلمان ہوں, میں بھی ٹوپی لگاتا ہوں, میں بھی ہفتے میں ایک دن مسجد پہنچتا ہوں, میں بھی بزرگوں کو مانتا ہوں, اس کا نام ایمان نہیں ہے. لیس الایمان بالتحلی ولا بالتمنی, اور نہ آرزو اور تمناؤں پر جینے کا نام ہے. نماز پڑھتے نہیں, شریعت کے مطابق زندگی کو ڈھالا نہیں, ایمان کے تقاضے کو سمجھا نہیں, توحید دل میں پیوست ہے نہیں,
نہ ہم عملی اعتبار سے نہ فکری اعتبار سے کسی اعتبار سے مومن ہے ہی نہیں, ولا بالتمنی یہود و نصارہ کی طرح ایمان جنت کا کی جنت کی امیدیں رکھتے ہیں, آرزوں اور تمنائیں رکھتے ہیں اللہ رب العالمین کے ہمارے ساتھ خیر ہوگا, اللہ رب العالمین ہمیں جنت میں داخل کر دے گا, اور جہنم میں جائیں گے بھی تو کچھ لمحات کے لیے جائیں گے, کچھ دنوں کے لیے جائیں گے, کچھ گھنٹوں کے لیے جائیں گے. فرماتے ہیں لیس الایمان بالتحلی ولا بالتمنی, ان دونوں چیزوں کے کیا نام ایمان نہیں ہے, نہ تحلی کا نمود نمائش اور دکھانے کا اور دعوے کرنے کا, اور نہ جو ہے تمناؤں اور آرزوؤں پر جینے کا. ایمان کیا ہے؟ ولکن ما وقر فی القلب, ایمان یہ ہے کہ آپ جس چیز کا دعویٰ کر رہے ہیں اللہ کے ایک ہونے کا, قرآن کو قرآن ماننے کا, قرآن پر ایمان لانے کا, رسول کی رسالت کا, وقر فی القلب واقعی وہ دل میں پیوست ہو جائے, دل میں جم جائے, راسخ ہو جائے, اور وصدقت الاعمال ایسا پیوست ہو کہ ہمارا عمل اس کے بالکل عین مطابق, عملی اعتبار سے کہیں نس دکھائی نہ. امام شافعی کا وہ قول صادق آ جائے کہ امام شافعی فرماتے تھے کہ جب میں کسی اہل حدیث کو دیکھتا ہوں تو مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی یاد آ جاتی ہے. ایسا اہل حدیث بنے, ایسا مسلمان بنے, ایسے مسلمان بنے, ایسے مومن بنے. امام شافعی کا وہ قول صادق ہے کہ کسی اہل حدیث کو دیکھتا ہوں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حیثیت سامنے آ جاتی ہے, صحابہ کرام کی زندگی اور ان کی شخصیات سامنے آ جاتی ہے. یہ ہے ایمان کی حقیقت, اور ایمان اصل میں اسلامی عقیدہ جو ہے وہ اس کی اساس اور بنیاد چھ چیزوں پر, چھ بنیاد یا چھ چیزوں پر اس کی بنیاد ہے, جسے عام عرف عام میں ہم کہتے ہیں ارکان ایمان. ایمان کی چھ بہت مشہور ہیں کہ آپ اللہ پر ایمان لائیں, فرشتوں پر ایمان لائیں, کتابوں پر ایمان لائیں, رسولوں پر ایمان لائیں, اچھی بری تقدیر پر ایمان لائیں, اور آخرت پر ایمان لائیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا کہ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق من المغرب. کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ پچھم اور پورب کا خیال رکھنا یہی جو ہے بہت بڑی نیکی ہے, پچھم کا خیال رکھو, پورب کا خیال رکھو, اور ادھر رک کر کے نماز پڑھ لو, عبادت کر لو, یہ بہت بڑی نیکی ہے. لیس البر ان تولوا وجوہکم, نیکی یہی نہیں کہ تم اپنا رخ جو ہے پورب اور پچھم کی طرف کرو, اس کی عظمت کو اپنے دل میں بٹھا لو. ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین, نیکی یہ ہے کہ آپ اللہ پر, اس کے فرشتوں پر, اس کی کتابوں پر, اس کے نبیوں پر, اور اسی طرح آخرت کے دن پر بھی ایمان لے آئیں, ایمان لائیں, اس کے مطابق اپنے عمل کو ڈھال. اور چھٹی چیز, ان اللہ رب العالمین قرآن مجید میں کہتا ہے ان کل شیء خلقناه بقدر, ہم نے ہر چیز کو ایک اندازے سے پیدا کیا, یعنی تقدیر پر بھی ایمان لائیں, اچھی بری تقدیر پر بھی ایمان لائیں. اللہ رب العالمین نے احادیث کے اندر آتا ہے کہ آسمان اور زمین کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے انسان کی تقدیر اللہ رب العالمین نے تحریر فرما دی, لکھ دی. آسمان اور زمین کی پیدائش سے پہلے 50,000 سال, تو اس تقدیر پر بھی ہر مسلمان کا ایمان ہونا چاہیے. جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, اسلام کے بارے میں سوال کیا, ایمان کے بارے میں سوال کیا, احسان کے بارے میں سوال کیا, یہ روایت بڑی مشہور ہے مسلمانوں کے درمیان, بڑی حدیث جبریل کے نام سے بڑی معروف ہے. اس میں ایمان کے متعلق جب سوال کیا جبریل علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ایمان کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تو آپ نے فرمایا کہ الایمان ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر وتؤمن بالقدر خیره. اللہ پر ایمان, فرشتوں پر ایمان, کتابوں پر ایمان, تمام انبیاء کرام پر ایمان, آخرت کے دن پر ایمان, اچھی بری تقدیر پر ایمان. اگر کوئی شخص ان تمام باتوں کا اعتقاد نہیں رکھتا, اعتقاد رکھتا تو اس کا ایمان مسلم, اس کے ایمان کی تقاضے کو سمجھتا ہے, اس کے مطابق اپنا عمل ڈھالتا ہے تو مسلم. لیکن اگر ان میں سے کسی ایک چیز کا بھی وہ انکار کرتا ہے, ایمان کے کسی ایک رکن کا بھی منکر ہے, وہ کافر ہے, دائرہ ایمان سے خارج ہو جاتا ہے, وہ مسلمان نہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا وَمَن يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا, جو کسی ایک بات کا بھی انکار کر دے, چاہے اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا, یا رسول پر ایمان لانے کا, انبیاء کرام پر ایمان لانے کا, فرشتوں پر ایمان لانے کا, کتابوں کی تصدیق کرنے سے انکار کر دے, اچھی بری تقدیر پر ایمان لانے سے انکار کر دے, تو وہ دور کی گمراہی میں بھٹکے گا.
تو ایمان ان تمام مجموعوں کے کا نام ہے، ان تمام باتوں کا نام ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کے ایمان کی حقیقت کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ اس کے تقاضے پر بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔